मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मैंने चंद दिन पहले ये नया चैनल शुरू किया है। अभी तक तो मैंने सिर्फ़ इकबाल की शायरी पर वीडियो बनाई हैं और लोगों ने इसको पसंद किया है, जिससे मेरा हौसला बढ़ा है। मगर मेरा असल मकसद पाकिस्तान और इसके लोगों की खिदमत और इनकी फ़लाह के लिए काम करना है। इस बारे में मैंने बहुत सोचा कि मैं एक मामूली इंसान होते हुए क्या कर सकती हूँ। नाज़रीन, दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ एक आला किरदार है, एक पुख्ता ईमान की बुनियादों पर इस्तवार किरदार। अल्लामा इकबाल की शायरी दरअसल बरे-सग़ीर के मुसलमानों के अंदर शऊर पैदा करने, इनका किरदार बनाने की एक कोशिश है। लिहाजा इस शायरी के पैगाम को अपनी समझ के मुताबिक तशरीह करके मैं आप लोगों के सामने पेश करूँगी। मुझे खुदा की ज़ात पर पूरा भरोसा है कि मेरी इस कोशिश से लोगों को ज़रूर फ़ायदा होगा। आज मैंने अल्लामा इकबाल का जो शेर तशरीह के लिए चुना है वो ये है। यकीन मुहकम अमल पैहम मोहब्बत फ़ातिह आलम, जिहाद ज़िंदगानी में हैं ये मर्दों की शमशीरें। ज़िंदगी एक जिहाद है, यानी कि जिद्दोजहद है। अल्लामा साहब के मुताबिक ज़िंदगी से मुताल्लिक़ जो बुनियादी बातें हैं उनमें यकीन मुहकम, इसको आप इस तरह कह लें कि सबसे पहले खुदा की ज़ात पर पूरा भरोसा, इसकी मदद का यकीन, और फिर अपनी ज़ात अपनी सलाहियतों पर भरोसा और खुद एतमादी। अमल पैहम यानी मुसलसल जिद्दोजहद। सिर्फ़ यही सोचकर खुश नहीं हो जाना, बल्कि जो काम करने के हैं इनको पूरी तवज्जो जांफशानी से अंजाम देना। तीसरा है मोहब्बत। यहाँ मोहब्बत का क्या मतलब है कि अपने दिल को पाक साफ़ रखें, किसी के साथ नफ़रत ना करें, किसी का बुरा ना चाहें, दूसरे के मसाइल को समझने की कोशिश करें और अगर इस्तिताअत रखते हैं तो इसकी मदद भी करें, और इसके बाद उससे किसी सिले की तवक्को ना रखें और ना ही कोई बदला तलब करें, बल्कि उसकी मदद ये सोचकर करें कि ये सब कुछ खुदा के लिए है। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मोहब्बत से दुनिया को फ़तह कर सकते हैं। अब ये तीनों बातें, यानी कि यकीन, अमल और मोहब्बत, वो तलवारें या हथियार हैं जिनसे एक ईमानदार शख्स ज़िंदगी की जंग लड़ता और कामयाब होता है। नाज़रीन, इस वीडियो का टाइटल जो मैंने दिया है वो है एक करोड़पति बनने के लिए अल्लामा इकबाल का फ़ॉर्मूला। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि एक करोड़पति बनने के लिए आप इस फ़ॉर्मूले पर किस तरह अमल पैरा होंगे। सबसे पहले तो ये बात समझना ज़रूरी है कि दौलत कोई बुरी चीज़ नहीं, और दौलतमंद बनने की ख्वाहिश एक जायज़ और काबिल कदर ख्वाहिश है। दौलत वो शय है जो दुनिया में अपनी ज़रूरियात या ख्वाहिशात की तकमील के लिए हमें दरकार होती है। अगर हमारी ज़रूरियात फ़ितरी हैं, यानी अगर हमारी ख्वाहिशात जायज़ और नेक हैं, तो दौलत हासिल करने की ख्वाहिश भी जायज़ और नेक होगी। नाज़रीन, दौलत बज़ाते ख़ुद एक बेजान और मोतदिल यानी न्यूट्रल चीज़ है। दौलत वाले की मर्ज़ी है कि उसे जिस तरह चाहे इस्तेमाल करे। लाज़मी बात तो ये है कि एक अच्छा इंसान इसको अच्छे कामों और मकसद के लिए इस्तेमाल करेगा और बुरा शख्स बुरे कामों के लिए। इसमें दौलत का अपना कोई कसूर और अमल दखल नहीं होता। हमें खुदा ने पैदा किया है तो हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी भी हैं। फिर इस दुनिया में एक अच्छी और भरपूर ज़िंदगी गुजारने का सबको पूरा हक़ है, इसलिए ढेर सारी दौलत कमाने का भी सबको पूरा हक़ है। अलबत्ता इस बात का ध्यान रहे कि आपकी ख्वाहिशात ईमानदाराना, मुनसिफ़ाना, बरहक और अपनी और दूसरे इंसानों की भलाई के लिए हों। तो आइए अब देखते हैं कि अल्लामा साहब ने इस शेर में किरदार की जो खूबियाँ बयान की हैं
ان کی مدد سے ہم کیسے دولت مند اور کروڑپتی بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنی جائز خواہشات کا تعین کریں۔ آپ کو اپنی ذات کے لیے، صحت کے لیے، خوراک کے لیے، حصول علم کے لیے اور سیر و تفریح، اچھی رہائش کا اور اچھے لباس کے لیے دولت کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ سب اچھی اور معقول چیزیں ہیں۔ بات یہیں پہ ختم نہیں ہو جاتی۔ آپ ایک اچھے انسان ہیں اور دوسرے لوگوں کی مدد بھی کرنا چاہتے ہیں، اور ان دوسرے لوگوں میں سب سے پہلے آپ کے عزیز و اقارب آتے ہیں، اس کے بعد آپ کے دوست اور پھر دوسرے انسان۔ یاد رکھیے، ہمیشہ زندگی میں حقیقی خوشی دوسرے انسانوں کی خدمت کر کے اور ان کی مدد کر کے حاصل ہوتی ہے۔ یہاں اب آپ نے اپنی خواہشات اور ضروریات کا تعین کر لیا، اور اس بات کا اندازہ بھی لگا لیا کہ آپ کو کتنی دولت چاہیے۔ ناظرین، یہ کائنات بہت وسیع ہے اور اس میں بے شمار دولت ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہے، اور خدا سب سے بڑا دینے والا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ پہلی چیز ہے یقین محکم۔ آپ ذات باری تعالیٰ پر پورا بھروسہ رکھیں کہ وہ آپ کا حامی اور ناصر ہے، آپ کا خیال کرنے والا ہے، اور ضرور جائز کام میں آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو کامیاب کرے گا۔ یقین محکم کا دوسرا حصہ ہے کہ اپنی ذات پر اعتماد کریں، اپنی خوبیوں اور اپنی صلاحیتوں کو سمجھیں اور ان کو اور چمکائیں، بہتر بنائیں اور ان سے کام لیں۔ اس بات پر یقین رکھیں کہ آپ اہل ہیں، اور یقیناً آپ ضرور کامیاب اور کامران ہوں گے۔ یقین محکم کا تیسرا حصہ ہے کہ آپ کے علاقے اور آپ کے ملک اور دنیا کے حالات چاہے کیسے بھی کیوں نہ ہوں، آپ کے لیے کرنے کا کام موجود ہے، اور تلاش کرنے سے یہ آپ کو ضرور مل جائے گا۔ آج کے دور میں بے شمار امکانات ہیں۔ انٹرنیٹ اور آن لائن نے ایک نئی دنیا تخلیق کر دی ہے۔ محض لیپ ٹاپ اور موبائل فون پر آپ ہزاروں قسم کے کام کر سکتے ہیں، اور آپ کی عمر کتنی ہے، آپ کی تعلیم کتنی ہے، کوئی تجربہ ہے یا نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بے شمار لوگ ہیں جو اس شعبے میں بہت کامیاب ہوئے ہیں، اور بہت سے لوگ تو آپ کو آپ کے آس پاس بھی مل سکتے ہیں۔ ان کو دیکھیں اور ان کے طریقہ کار کو سمجھیں، اور ان کی طرح کام کرتے ہوئے اپنے لیے بھی کوئی لائن منتخب کریں۔ آپ کو وہ لائن ضرور ملے گی اور آپ کی زندگی نئے راستوں پر چل پڑے گی۔ دوسرا اصول ہے عمل پہ ہم، یعنی مسلسل محنت۔ محنت میں کبھی کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ کامیابی محنت سے حاصل ہوتی ہے، بنا محنت کے تو صرف ناکامی ہی ملتی ہے۔ آپ کو خدا نے جو صلاحیتیں دی ہیں وہ اس لیے ہیں کہ ان سے کام لیں اور ان کا بھرپور استعمال کریں۔ یہ صلاحیتیں اس دنیا میں آنے کے بعد آپ کو ملی ہیں، ان کا اس دنیا میں اور اس زندگی کے دوران فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور ان سے کام لے سکتے ہیں، کیونکہ مرنے کے بعد نہ تو یہ کسی کام کی ہوں گی اور نہ ان کی ضرورت ہوگی۔ تو آپ ان سے بھرپور کام لیں اور اپنے حصے کا کام کریں۔ ایک مقصد کے لیے سخت محنت کر کے دلی سکون اور بے حد خوشی ملتی ہے، تو میں یہ سمجھ لوں کہ آپ نے محنت کرنے کے لیے کمر باندھ لی ہے۔ تو اب چلتے ہیں تیسرے اصول کی طرف۔ تیسرا اصول ہے محبت۔ محبت فاتح عالم، یعنی کہ محبت کے ذریعے آپ دنیا کو فتح کر سکتے ہیں، ہر ایک کو اپنا دوست بنا سکتے ہیں اور اس کا تعاون حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں محبت سے میں یہ سمجھتی ہوں کہ نرمی، دوسرے کا احساس، دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھنا، اور اگر ممکن ہو سکے تو اس کی مدد بھی کرنا۔ جن لوگوں کے ساتھ ہم اچھا رویہ رکھتے ہیں، ہمیں ان کا تعاون بھی حاصل ہو جاتا ہے، اور ان کے ساتھ ایک اعتماد کی فضا قائم ہو جاتی ہے، اور خود ہمیں بھی سکون اور خوشی کا احساس ہوتا ہے، جس سے ہماری کارکردگی پر اچھا اثر پڑتا ہے، اور اس طرح سے ہمارے لیے اپنی منزل کو پانا آسان ہو جاتا ہے۔ یہاں پر مجھے مرزا غالب کا ایک شعر یاد آ گیا
نکالا چاہتا ہے کام تانوں سے تو اے غالب، تیرے بے مہر کہنے سے وہ تجھ پر مہرباں کیوں ہو۔ یعنی تانے دے کر، دوسروں کو پریشان کر کے، ان پر نکتہ چینی کر کے، اس سے آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ اگر ہماری گفتگو میں محبت کا عنصر ہی نہ ہو تو دوسرا ہم پر مہربان بھی نہیں ہو سکتا۔ محترم ناظرین، یہ ویڈیو ذرا طویل ہو گئی، مگر مضمون ابھی باقی ہے، اس لیے جلد ہی اس موضوع پر ایک اور ویڈیو بناؤں گی۔ اس ویڈیو کو آخر تک سننے پر آپ کا بہت شکریہ۔ اپنا خاص خیال رکھیں۔ آپ کی نیک خواہشات کی تکمیل کی کوششوں میں میری دعائیں شامل رہیں گی۔ اللہ حافظ۔